अस्सलाम वालेकुम। जिंज पढ़े सा उंज पढ़ा रहे हैं, जिंज आए सा उंज जा रहे हैं। ओए हाय हाय यार, मैं तो हैरान हो गया कसम खुदा की, इतनी इबरतनाक शिकस्त। ये राजा रियाज का बयान लगा हुआ है, एक मिनट ये सुने फिर मैं आपको बताता हूँ। वो चले गए। बात ये है कि यार इमरान दे तो पल्ले कुछ रहा ही नहीं। ये तो वाकई शबाज शरीफ जो कहते सी कि पल्ले नहीं धेला ते कर दी ये मेला मेला। यानी कि ये कितने दिनों से ये सिंध हाउस में ये के अरकान बैठे थे। 24 अरकान जो है ना वो खुद राजा रियाज साहब कह रहे हैं अपने मुंह से, और रमेश कुमार और वो 33 कह रहे हैं। 33 के बाद बाकी पीछे रह क्या जाता है भाई, वही 5-7 सीटें। और बिल्कुल इतना बुरा हाल तो किसी मेरे ख्याल छोटे से छोटे कोई ग्रुप का या पार्टी का भी नहीं होगा जो इमरान खान की पार्टी का हुआ। यानी कि ऊपर से जो ही हाथ हटाए पार्टी बिखर गई है, बिल्कुल बिखर गई है। और ये जो आज फवाद चौधरी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है ना कि ये इनके बाप का वोट है और ये पहले इस्तीफा दें, घर जाएं, फिर इलेक्शन लड़ें और ये वो, हम इनको छोड़ेंगे नहीं ये वो। तो फवाद चौधरी एक बात आपको याद करवाऊं, इमरान खान अभी 2-3 दिन पहले जब लाहौर आया था, नून लीग के 5 मुनहरिफ अरकान वो अंसारी वगैरह को मिल के उनको शाबाश दे के और यहाँ से ये गया था ये, और वो वजीर आला को भी मिले हैं, इमरान खान खसूसी तौर पे उनको मिले। तो इमरान के बाप के वोट है कि इमरान नून लीग के MNA जो नून लीग के MPA टिकट से जीत के आए हैं उनको मिल रहे हैं। आज तुमको बाप याद आ गए, तुम्हें बाप नहीं, अभी तो तुम्हारी वो छतरौल होनी है। तुम देखना तो सही, तुम ये अभी समझ रहे हो, अभी तुम्हारे जेहन में नहीं आ रहा, तुम ये समझ रहे हो कि इमरान हार जाएगा और हम बड़े बड़े जलसे करेंगे और जुलूस करेंगे और फिर आएंगे। ना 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 ना, दूसरे दिन ही एग्जिट कंट्रोल लिस्ट फवाद चौधरी तेरे लिए तैयार पड़ी है, शीदा टल्ली तेरे लिए तैयार पड़ी है जो तू गवर्नर राज की बातें कर रहा है। पहले भी तुमने काफली को भी ये डराया है कि जनाब हम गवर्नर राज इधर नाफिज कर देते हैं पंजाब में अगर तुम वजीर आला बने तो। परवेज इलाही को धमकियों से, धौंस से, धांधली से, ओए होए ये होती है सर जी वो मकाफात अमल, और ये कुदरत का इंतकाम होता है। जिंज आए सा उंज जा रहे हैं, जिंज पढ़े सा उंज पढ़ा रहे हैं। तो मैं कई दफ़ा एक किस्सा सुनाया है, ठीक है। ओए होए मैं तो हैरान हो रहा हूँ कि यार, मैं हर कोई ये समझ रहा था कि 10 वोट हैं या 12 वोट हैं, वो तो अब कोई 33 कह रहा है, कोई 44-50 तक चले गए। तो बाकी बचा क्या है? बाकी बचा ये है कि तुम्हें घसीट के ऐसे निकाला जाएगा वजीर आजम हाउस से, तुम जाने वाले नहीं हो। वैसे तो सारे ये पेशन गोइयां कह रहे हैं, मैंने भी की है कि 28 से पहले पहले इमरान चला जाएगा। तुम अब किस चीज के वजीर आजम हो भाई? गालियों के वजीर आजम हो, गालम गलोच के वजीर आजम हो? नहीं नहीं नहीं, ये अब नहीं चलेगा, अब ऐसा नहीं चलेगा, ठीक है। अभी तो इनमें वो लोग नहीं है, आमिर लियाकत वगैरह ये वो मेजर ताहिर वगैरह। और यार तुम्हारा तो कख पल्ले नहीं रहा। अब तुम हुकूमत ना बचाओ, अब तुम पार्टी भी तुम्हारी गई, तुम्हारी हुकूमत भी गई और तुम्हारी पार्टी भी गई। तहरीक इंसाफ खत्म, जिस तरीके से आई थी वैसे ही गई। अभी देखना एक शाह महमूद कुरैशी का धड़ा तेरे सामने आएगा, ठीक है। वो पार्टी को बचाने की कोशिश करेगा कि यार, और ये लोग तुम्हें गालियां देंगे, फवाद चौधरी, शाह महमूद कुरैशी, असद उमर, कि हम न कहते थे कि इमरान ये सख्त पॉलिसी ना अपनाओ, ये गालियों वाली पॉलिसी ना अपनाओ। ये शाह महमूद कुरैशी ने तुमको 2 दिन के अंदर अंदर ये बात कहनी है कि इमरान खान तुझे हम कहते थे ना कि सख्त ज़बान इस्तेमाल ना करो और कुछ काम करो और ये है वो है। तुम्हें वही जो 2-4 तेरे मुशीर हैं, मुराद सईद, जुल्फी बुखारी, शबाज गिल, ठीक है, इनमें से 2 नॉन इलेक्टेड हैं, 1 इलेक्टेड है। यही तेरे मुशीर हैं, यही तेरे हम नवाला और हम प्याला हैं। इन्हीं के साथ तू उठता बैठता है
اور یہی تجھے کہہ رہے تھے شاباش عمران شاباش، شاباش عمران شاباش، کر لے جتنے مرضی بندے اکٹھے کر لے، تیرے جیسے بندے کوئی فلمی اداکار اور اداکارہ بھی آ جائے نا، میں نام نہیں لیتا، تجھ سے زیادہ بندے اکٹھے کر سکتی ہے۔ اور یہ تجھے ڈاکٹر قدیر نے کہا تھا، اس لیے تم ان کے بھی مخالف ہو گئے اور ان کے جنازے میں بھی نہیں گئے، بے شرم انسان، تم اس کے جنازے میں بھی نہیں گئے ڈاکٹر قدیر کے، اور تم اس دن اس کے مخالف ہو گئے۔ اس نے کہا تھا کہ ریما اور میرا بھی تم سے زیادہ مجمع اکٹھا کر سکتے ہیں، یہ تم مجمع باز ہو، مجمع باز نہیں ہوتے ڈگ ڈگی بجا رہے ہوتے ہیں، آؤ بھئی اب پٹاری جو سپ نکلنے لگا ہے، ایسے سپ تے جناب 4 منہ نے، اور یہ سپ جناب تاڑ مجھے اینج کرے گا وہ کرے گا۔ وہ خدا کا حکومتیں ایسے چلتی ہیں، تمہیں ککھ نہیں پتا، بھی تم کہتے ہو یہ وہ سرحد میں تھے جو 9 سال ہو گئے، 9 سال، ذرا کے پی کے کی سڑکیں دیکھیں، کے پی کے تھانے دیکھیں، کے پی کے ہسپتال دیکھیں، کے پی کے تعلیمی ادارے دیکھیں، تمہیں لگ پتا جائے گا کہ تم نے ادھر کیا ڈرامے کیے ہوئے ہیں۔ 9 سال تھوڑے ہوتے ہیں، تھوڑے ہوتے ہیں 9 سال۔ تو یہ مکافات عمل ہے، اور یہ اب اس کا جانا وہ تو اب یہ بات پرانی ہو گئی کہ اس کا جانا ٹھہر گیا، صبح گیا یا شام گیا۔ آپ ان کی لسٹیں بنائیں، یہ آپ ضرور بھاگیں گے۔ میں آپ کو بالکل یقین سے کہہ رہا ہوں کہ 28 سے پہلے یہ شہباز گل جائے گا، بھاگے گا، کیونکہ اس کو پتہ ہے 29 کی لسٹ میں اس کا نام آ جانا ایگزٹ۔ اے جڑا کہندا نا میں جٹاں دا منڈیا تے کچہری آیا تے مینوں بڑا فخر ہے، میں جرم کیتا ہے تے میں گالاں پنجابی چ کڈ رہا ہوندا ہے، اس کا نام یہ سب سے پہلے یہ بھاگے گا، باہر بھاگے گا۔ پھر شیخ رشید تمہارے تو جرم پرانے بھی نکلیں گے نا، جو تم کہتے تھے کہ پاکستان کو آگ لگا دو، سول نافرمانی کر دو، یہ تم کہتے تھے نا، وہ جرم بھی تیرے نکلیں گے۔ تو یہ جناب مکافات عمل ہے۔ یہ ایسے وہ ایک دیہاتوں میں ایک درخت ہوتا ہے جو ایسے دنوں میں بڑا ہوتا ہے، دنوں میں ایسے بڑا ہو جاتا ہے، ذرا سی ہوا چلتی ہے وہ گر جاتا ہے اور ٹوٹ جاتا ہے۔ اس کو پتہ نہیں کون سا درخت وہ کہتے ہیں، آپ کو پتہ ہوگا، زیادہ پتہ ہوگا۔ میں ابھی جناب وہ اسلام آباد سے لاہور پہنچا ہوں، ابھی تو ابھی میں نے کہا میں کھانا کھاتا ہوں، چائے پیتا ہوں، تو میں نے لگایا تو وہ رمیش کمار اور ان کا سارا وہ تھا۔ یہ عمران تجھے یہ سبق یہ ملا ہے کہ تو نے نون لیگ کے بندے کھینچے تھے رشوتیں دے کے، تو نے پیپلز پارٹی کے کھینچے تھے رشوتیں دے کے، اب وہ اپنے گھروں کو اور گھونسلوں کو لوٹ رہے ہیں واپس، وہ اپنے گھونسلوں کو جا رہے ہیں۔ اس میں کوئی اچھمبے والی بات تو نہیں، تم بھی اپنے گھونسلے کو جاؤ، تیرا گھونسلہ ادھر یورپ، امریکہ، برطانیہ ادھر ہی ہے، ٹھیک ہے، تمہارے بچے بھی ادھر ہیں۔ تم روزانہ وہ تقریر کرتے تھے جو تم اپنے اوپر لگا، ان کے بچے جی باہر ہیں، تیرے بچے کدھر ہیں، ٹھیک ہے۔ اور بالکل عام ریڑی والا سائیکل والا یہ کہتا تھا کہ جو شخص اپنا گھر نہیں آباد کر سکتا، گھر، ٹھیک ہے، وہ اس کو اپنے پاکستان دے دیے۔ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا قرضہ چڑھا ہوا ہے۔ ہاں جی، یہ کہہ رہے ہیں جی اسی اتار رہے ہو تو پھر کچھ گھاٹتے ہوندہ نا۔ اگر ایک بندے نے کسی کا 100 روپے دینا ہے تو کوئی بندہ اس میں سے بیچ میں سے 10 روپے اتارے گا تو 90 رہ جائیں گے نا۔ یہ تو نہیں نا جو اتارنے والا ہے وہ 100 روپے دینا تھا تو اب اس کا 1100 ہو جائے گا۔ تم نے تو یہ حال کیا ہے پاکستان کا، اور پھر بڑے فخر سے جلسوں میں کہتے ہو میں ٹماٹر اور انڈے اور یہ پیاز سستے کرنے نہیں آیا، میں تمہیں قوم بنانے آیا ہوں۔ نشے کو تم نے جائز قرار دیا ہے، ساری دنیا یہ کہتی ہے کہ یہ نشہ کرتا ہے، اور تو جناب بھنگ کے نشے کو تم نے جائز قرار دیا ہے، اور پوری قوم کو تم نے تماشا بنا کے رکھ دیا ہے۔ سعودی عرب کو تم نے ناراض کیا ہے، پہلے امریکہ کو خوش کرنے کی کوشش کرتا رہا ہے، پھر امریکہ ہم سے ناراض ہوا ہے، پھر تو سی پیک کی طرف آ گیا ہے، پہلے 3 سال تک سی پیک کا رکا رہا ہے۔ یہ میں آپ کو یہ بتا دوں، اگر تیرے سر پہ ہاتھ نہ ہوتا نا تو آ ہی نہیں تھا سکتا، پھر تجھے لایا گیا، پھر تو حکومت چلا نہیں سکا۔ تجھے تو وہ سائیکل جو سیکھتے ہیں نا بچے سائیکل چلانے والے، پہلے وہ پرانے زمانے میں کینچی سیکھتے تھے، کینچی، تجھے کینچی مارنا بھی نہیں آتا، سائیکل کی جو کینچی ہوتی ہے نا وہ بھی تجھے نہیں آتی،
بہرحال اب اللہ کرے گا انشاءاللہ تعالی پیچھا موڑوے ڈھولا تیری لوڑ پہ گئی، وہ آئیں گے، وہ میڈ ان پاکستان ہے، میڈ ان پاکستان ہے، جتنا کنٹینروں پہ تو نے چور ڈاکو ان کو بنایا ہے نا، وہی پاکستان کے مخلص لوگ ہیں، وہی حقیر سمجھ کے بجھا دیا تو نے، وہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی انشاءاللہ تعالی، انشاءاللہ تعالی۔